अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। रूटीन से थोड़ी सी हट के वीडियो, इसमें कुछ अनाउंसमेंट्स हैं और हमारे कुछ आगे के प्लान्स हैं जो आपसे शेयर करने हैं। बेसिकली आप लोगों को जो रेगुलर व्यूअर्स हैं उनको अपनी मुशावरत में शामिल करना है आइंदा के जो प्लान हैं उस हवाले से भी। और एक बड़ी अहम रिसेंट डेवलपमेंट हुई लाहौर में। अल्लामा जावेद अहमद गांधी साहब पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हैं, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक इससे पहले और आज अल्लामा जावेद अहमद गांधी साहब इस वक्त दोनों पाकिस्तान में दोनों मौजूद हैं। और दोनों के साथ ही ऑब्वियसली एक बड़ी डिबेट भी आती है, उनके आमद के ऊपर तबसरे भी बहुत सारे होते हैं, तो उसके ऊपर भी चल रही है। इस ज़मन में पहली गुजारिश तो ये है कि गांधी साहब हम तो ख्वाहिश करेंगे कि मुसलसल यहीं रहें, पाकिस्तान में रहें, और सबको पाकिस्तान में ही रहना चाहिए। पाकिस्तान से बाहर जाने के अपने कुछ उसके साथ कुछ मुंसलिक चीज़ें हैं, कुछ मजबूरियाँ भी ऐड हो जाती हैं। और इसमें क्रेडिट देना पड़ेगा उन लोगों को जो बहुत सारी मुश्किलात और मुकदमों और थ्रेट्स के बावजूद पाकिस्तान के अंदर ही रहना पसंद करते हैं। आगे जाके उनका नाम भी लेंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक के हवाले से भी जो बहुत सी बहस हुई, बहुत से लोग उसमें बड़े परेशान हुए, ख़ासतौर पर मजहबी हलकों के, कि ये क्या बहसों मुबाहिसा शुरू हो गया और ऐसे नहीं होना चाहिए। तो मेरे ख्याल में इसमें भी एक पॉजिटिव पहलू ये है कि बहुत से लोगों ने पहली बार डॉक्टर जाकिर नाइक को सुना, और जो लोग बहुत तनकीद कर रहे थे या उछल रहे थे या बड़े हैरान हो रहे थे, वो इसीलिए उछल रहे थे कि उन्होंने सुना ही पहली बार था। अगर वो पहले से ही सुनते होते और डॉक्टर जाकिर नाइक के ख्यालात को जानते होते तो वो इस हैरानगी का इजहार ना करते या डिसअपॉइंटमेंट ऑफ द वीक के अवार्ड्स ना देते अगर उन्होंने पहले से ही सुना होता। और डिसअपॉइंटमेंट आपको इसलिए हुई कि आप लोगों को शॉक लगा, आप लोगों को बड़ा रियलिटी चेक मिला कि अच्छा ये है डॉक्टर जाकिर नाइक। हालांकि डॉक्टर जाकिर नाइक शुरू से ही, अगर आप लोग जो लोग रूटीन में रेगुलर सुनते हैं, उनके ख्यालात से और राय से वाकिफ़ हैं, तो डॉक्टर जाकिर नाइक शुरू से ही ऐसे ही ख्यालात रखते थे। आप लोगों को एक्सपोजर अब हुआ तो आप लोगों को हैरानी हुई बहुत से लोगों की। बहरहाल उससे ये हुआ कि बहुत से लोगों ने नए सिरे से सुना, उस पर एक डायलॉग और डिबेट जनरेट हुई। तो ये भी एक अच्छा पॉजिटिव साइन है सोसाइटी के लिए भी और ओवरऑल लर्निंग के लिए भी, कि कई लोगों ने ऑब्वियसली बहुत से ख्यालात को एक्सेप्ट किया, उस पर रीथिंक किया, उस पर रिव्यू किया, अपने गिरबान में झांकने का मौका मिला बहुत से लोगों को। और इसी तरीके से गांधी साहब भी अब पाकिस्तान आए हैं, तो उनके साथ भी जो बहुत सी डिबेट हो रही है, तो एक अच्छा है। ज़रा मुकालमा जब होता है तो जब एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ होते हैं, तो उसके नतीजे में भी बहुत सी लर्निंग्स और बहुत सारी पॉजिटिव आउटकम्स जो हैं वो सामने आती हैं। गांधी साहब के हवाले से कोई बात करने से पहले ये एतराफ़ करना बहुत ज़रूरी है कि मैंने उनको बहुत ज़्यादा नहीं सुना, और ये भी एक बार बदकिस्मती ही होती है। और उनके बारे में बहुत सी बातें जो सुनी सुनाई बातें हैं, उनमें से भी बहुत सारी हम तक पहुंची हैं। और जो बड़े बड़े एतराज़ उनके ऊपर होते हैं, वो मैंने डायरेक्टली अभी तक मुझे सुनने का मौका नहीं मिला। मेरी अपनी कमाईगी बहरहाल जो जहाँ तक बुनियादी प्रिंसिपल्स हैं, वो डिफरेंसेस बिल्कुल अपनी जगह पे, उन पर बात होनी चाहिए, उस पर डिबेट होनी चाहिए। इस ज़मीन में पहली अनाउंसमेंट ही और आपसे पहला मशवरा ही वो ये है कि हम गुज़िश्ता दिनों में हसन इलियास साहब, जो कि गांधी सेंटर के CEO भी हैं गालबन, और गांधी साहब की जो शो है उसके होस्ट भी उनको कर रहे होते हैं मुख्तलिफ जगहों पे, और उनके दामाद भी हैं, उनकी मेल मौसूल के पाकिस्तान आ रहे हैं। खुशी से हमने उनको रिस्पॉन्स किया, वेलकम किया। और वो कल आज का डेटा सुबह आज 23 अक्टूबर है, 24 को कल, अभी हम ये शाम में रिकॉर्ड कर रहे हैं, रात तक ये वीडियो आप देख लेंगे। कल के दिन वो पॉडकास्ट में तशरीफ़ ला रहे हैं, तो जो भी थोड़े बहुत डिफरेंसेस हैं उनको लेके हम इसी टेबल के ऊपर बैठेंगे, उनके सामने अपने सवाल रखेंगे और गुफ्तगू शनीद होगी, और उससे भी बहुत सारा हमें भी उनको समझने का मौका मिलेगा, और सवाल के नतीजे में भी बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह हो जाती हैं, वो हम ज़रूर उनसे डिस्कस करेंगे। तो आप ज़रा ज़रूर बताएंगे कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर डिस्कशन जो है वो होनी चाहिए। ऑब्वियसली जो सबसे बुनियादी हमारा उनसे कंसर्न है, ऑब्वियसली दो अलग स्कूल ऑफ थाट्स हैं, मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थाट्स होते हैं। ऑब्वियसली हम जिस स्कूल ऑफ थाट को फॉलो करते हैं वो अकामत दीन का कॉन्सेप्ट, ऑब्वियसली सैयद अबुल अला मौदूदी को जिन लोगों ने पढ़ा समझा, वो तो अकामत दीन के अलावा कोई बात कर नहीं सकते, उसका एक तनाजुर है, उसका एक पर्सपेक्टिव है। तो गांधी साहब और उनके मुतल्लिकीन ऑब्वियसली एक बिल्कुल डिफरेंट स्कूल ऑफ थाट के हामिल हैं, यकीनन उस पर भी बात होगी। उसके अलावा रिसेंटली आप लोगों ने देखा खानकाह उन्होंने लाहौर के अंदर एक उसका इफ्तिताह किया, और माजी के अंदर बड़ी सख्त तनकीद देखने में आती रही है सूफीज़म के हवाले से और ये खानकाही निज़ाम के हवाले से। खैर उसके ऊपर डिफेंस मैंने थोड़ा सा देखा पढ़ा कहीं पे कि उन्होंने कहा कि इसका जिस तरह मदरसे का नाम सुन के मदरसे की एक स्पेसिफिक शक्ल जहन में आती है, तो खानकाह का नाम सुन के खानकाह की स्पेसिफिक शक्ल जहन में आती है। हमारी मुराद वैसे नहीं है, हम एक तरबियत का वो निज़ाम करना चाहते हैं। बहरहाल उसके ऊपर भी मज़ीद उनसे ज़रूर बातचीत होगी। लेकिन एक बहुत बड़ा कंसर्न, एक सबसे बड़ा कंसर्न इस वक्त उम्मत मुस्लिमा का सबसे बड़ा मसला बिला मुबालगा वो मसला फ़लस्तीन है, जहाँ पे उम्मत और हमारे बच्चे कट रहे हैं, हमारा जिस्म हमारा बदन ज़ख्मों से चूर है, इस टाइम तकलीफ़ में मुब्तला है। इसके ऊपर मैंने कोई ना बात सुनी, ना तबसरा सुना, और मुकम्मल एक खामोशी जिस तरीके से होती है। ऑब्वियसली जिस तरह मैंने बात की अकामत दीन, और अकामत दीन से ही आगे जो ज़ैली शाख निकलती है उस पर मामला जब जिहाद की तरफ जाता है, और ऑब्वियसली सबसे बड़ा जिहाद इस वक्त जहाँ पर ज़रूरत है वो फ़लस्तीन ही है।
تو آبویسلی سرے سے اقامت دین کا ہی اگر آپ انکار کریں گے یا اس پہ آپ حامی نہیں ہوں گے تو آبویسلی اس طرح کی چیزوں سے بھی صرف نظر دیکھنے میں آتا ہے. یہ میری ایزمپشن ہے کہ ممکن ہے یہی وجہ ہو, یا پھر ایک اور وجہ ہو سکتی ہے جو کہ اس کا بھی ہم نے انٹرو میں ذکر کیا کہ آپ کو پاکستان کی بجائے امریکہ میں رہنا پڑ رہا ہے, اور اس میں وہاں رہنے کی مجبوریوں میں سے ایک مجبوری بھی شاید یہ ہو سکتی ہے کہ آپ فلسطین کے اوپر آبویسلی جس روز ایک مضبوط موقف لیں گے تو اس حال میں آپ شاید وہاں پہ بھی نہ رہ پائیں. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے اصل میں. جو میں نے جن لوگوں کی تعریف کی ہے وہ بہت بڑے ایک جرت کی بات ہے کہ بہت سے لوگ تھریٹس کے باوجود, مقدموں کے باوجود یہاں پر ہیں, لیکن ابھی ریسنٹلی ساحر ندیم صاحب کے اوپر بھی جب انہوں نے دیکھا کہ سختی ہوئی یا پہلا ہی مقدمہ ہوا تو وہ اس وقت ملک میں موجود نہیں اور ملک چھوڑ کے فوری طور کے اوپر نکل گئے, اور ابھی تک واپسی کا اللہ کرے واپس آئیں. اوبیسلی آئیں گے, ہم کو بدگمانی کا اظہار نہیں کر رہے ہیں, لیکن ایسے لوگوں کو زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں جو کہ سامنے رہ کے, ملک میں رہ کے حالات کا سامنا بھی کرتے ہیں, ان سے لڑتے بھی ہیں اور سروائیو کرتے ہیں. تو ملک چھوڑنے کے بارے میں اپنی کاسٹ ہوتی ہے. خیر یہ بات ذرا مزید آگے پھیل رہی ہے. آخری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہم نے اسی ہفتے میں دیکھی غامدی صاحب کی آمد کے حوالے سے ہی, علامہ احمد جاوید صاحب. بہت سے لوگ علامہ صاحب کو جانتے ہیں, اور جو نہیں جانتے ان کی بڑی بدقسمتی ہے. احمد جاوید صاحب جو نہیں جانتے ان کے لیے, ہماری جنریشن ہے یا جو ہم سے پچھلی جنریشن تھی, وہ جیو کے اوپر جب بالکل نیا نیا الیکٹرانک میڈیا تھا, حمزہ نامہ کے نام سے ایک شو آیا کرتا تھا. تو حمزہ کے ساتھ جو ایک بزرگ بیٹھے ہوا کرتے تھے بڑے نستعلیق اور نفیس لہجے میں, ایک خوبصورت شستہ لہجے کے اندر گفتگو کرتے تھے, احمد جاوید صاحب وہ تھے. اور ابھی بھی ان کی بہت ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. میکسیمم لوگوں نے جو ہمارے سننے والے ضرور دیکھا ہوگا, تو وہ ان کا ایک آبویسلی اصولی اختلاف یا اختلاف آپ کہہ لیں یا ڈفرینس آف اوپینین کہہ لیں کہ وہ بھی ایک الگ اسکول آف تھاٹ کے حامی ہیں, اور وہ بھی مولانا کو پڑھنے والے اور بہت سے اسی اسکول آف تھاٹ کو فالو کرنے والے, یا اقامت دین کے حوالے سے اپنے ایک سرٹن اوپینین رکھنے والے, علامہ اقبال کو پڑھنے والے. تو وہ جاوید احمد غامدی صاحب کے مرکز پہ تشریف لے کے گئے, خود بنفس نفیس المورد میں ان سے ملاقات کی, اور ایک بڑا پلیزنٹ ایک دیکھنے میں سائٹ ملی کہ یار یہ وہ بڑی جنریشن کے آخری لوگ ہیں جن کو اصول اختلاف آتے تھے, جو بڑی خوبصورتی سے حسن سے اختلاف کرنا جانتے تھے. وہ جو ہے نا آپس میں ملنا جلنا ان کا اور رواداری اور وزاداری, اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نظر نہیں آتی تھی. وہ ایک لحاظ والے لوگ تھے, اور یہ جو ایک قطع تعلقی والا کوئی معاملہ نظر میں نہیں آتا تھا. اب تو آج کل تو ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی اختلاف ہوئے تو سب سے پہلے یا تو رسپانس ویڈیو آتی ہے, ریبٹل آتا ہے, یا آگے سے بڑی چیختی چنگھاڑتی ہوئی جو ہے وہ اٹیک سامنے آتا ہے. تو یہ اس نسل کے آخری چند لوگوں میں سے ہیں, اور اللہ ان کو زندگی اور ان کی طویل کرے, ان کو لمبی عمر دے. جو ایک خوبصورتی دیکھنے میں آتی ہے کہ ایک دوسرے سے ملتے بھی ہیں, خوبصورتی سے اختلاف بھی کرتے ہیں, ڈفرینس آف اوپینین بھی رکھتے ہیں, سوال بھی اٹھاتے ہیں, لیکن ملتے جلتے بھی ہیں آپس میں, ایک دوسرے کی مزاج پرسی بھی کرتے ہیں, ایک دوسرے کے داروں پہ بھی جاتے ہیں. ملنا جلنا قطع تعلق ہی جو ہے نا, جو ایک بہت بڑا جرم اور گناہ ہے اسلام میں, وہ اختیار نہیں کرتے ہیں. تو یہ اس چیز کی اس وقت ہماری سوسائٹی کو اوور آل مذہبی طور پہ بھی اور سیاسی طور پہ بھی بڑی ضرورت ہے. تو یہ دیکھنے میں آیا. احمد جاوید صاحب ہمیں تشریف لے کر گئے, ان سے ملے, اور ایک پرانی جو ان کی آبویسلی دوستی بھی ہوگی, بہت سارے مشترکہ دوست ان کے درمیان میں رہے ہیں. تو یہ ایک اچھی چیز رہی اور خوش آئند ہے. بلکہ ہم منتظر ہیں منتظمین کی جانب سے کہ غامدی صاحب کا ضرور کوئی نہ کوئی پبلک سیشن بھی ہونا چاہیے جہاں پہ سوال جواب کی بھی آزادی ہو. اور غامدی صاحب کی سب سے اچھی چیزوں میں سے ایک بڑی چیز یہ ہے کہ اختلاف کو جو ایکسٹریم درجے تک برداشت کرتے ہیں غامدی صاحب اور ان کا پورے جو ٹیم ہے وہ ان میں سے ایک ہے کہ وہ ویلکم کرتے ہیں اختلافی باتوں کو, اختلافی چیزوں کو, اس پہ برا نہیں مانتے, اس پہ مائنڈ نہیں کرتے. یہ جگرا بھی جو ہے نا بہت سے کم لوگوں کا, اور ہمیشہ سے اس بات کی گنجائش رکھتے ہیں کہ میں بھی غلط ہو سکتا ہوں. ورنہ آج کل یہ بات کہنے والے لوگ زیادہ ہیں کہ مجھے نہ بتاؤ, نو اٹ آل مین, مجھے نہیں بتانا ہے, مجھے پتہ ہے, میں یہ اور میں وہ, میں اندر بیٹھا ہوں اور میں سسٹم کا حصہ ہوں اور مجھے نہ کوئی بتایا. یہ آج کل کے زمانے میں اپنے آپ کو عقل کل سمجھنے والی شخصیات میں ایسے لوگوں کا ہونا جو پہ ہمیشہ گنجائش رکھتے ہیں کہ میری بات حتمی نہیں ہے, میری بات قطعی نہیں ہے, اور میری بات کے اندر بالکل جھول ہو سکتا ہے. آپ کو مکمل آزادی ہے اس سے اختلاف کرنے کی بھی اور اس کے بارے میں مزید ریسرچ کرنے کی بھی. تو یہ ایک بہت بڑی پازیٹیو چیز ہے. بہت سے اختلاف رکھنے والے بھی ان کے انداز بیان سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے. تو یہ بڑی اچھی چیز ہے. تو اس کا ہم ضرور فائدہ اٹھائیں گے, اور باقی آپ ضرور بتائیں کہ ان سے کیا سوال کیے جائیں. ہم ایک بیسکلی پوری ایک سیریز شروع کر رہے ہیں اسی ہفتے کے اندر, جو ہم 3 مزید اور جو پوڈ کاسٹ ہم نے اسکیجول کی ہیں اسی تناظر کے اندر, وہ اس کے بعد جو ڈاکٹر اسرار صاحب کی تنظیم ہے, تنظیم اسلامی, اس کے جو امیر ہیں شجاع الدین شیخ صاحب, انشاءاللہ ان کے ساتھ ہم بیٹھیں گے اس اتوار کو,
اور پھر اسی ویکینڈ پہ خالد محمود عباسی صاحب اور ایک بہت اچھے اور ایک زبردست قسم کے اسکالر ہیں، آپ میں سے بہت سے لوگ نے سن رکھا ہوگا، وہ آئیں گے. اور پھر اس کے بعد جماعت اسلامی کے نائب امیر جو ہیں ڈاکٹر اسامہ رضی صاحب، جو کہ انتہائی مدبر اور ایک زبردست انسان ہے. ان کو شاید آپ میں سے بہت سے لوگوں نے ابھی نہ سنا ہو اس پلیٹ فارم یا اس فارمیٹ کے اوپر. ویسے ان کی بہت ساری دیگر سیاسی اور کرنٹ افیئرس کے اوپر گفتگو دیکھنے میں یقیناً دستیاب ہوگی، لیکن انہی تمام موضوعات کے اوپر ان سے بھی ہم ضرور ڈسکشن کریں گے. تو ان تمام شخصیات کے حوالے سے جو بھی آپ لوگوں کے ذہن میں سوال ہوں یا ان سے بات چیت کرنا چاہیں آپ لوگ جو بھی، تو وہ ضرور مینشن کریں، ہم ان سے ضرور بات چیت کریں گے. باقی انشاءاللہ کل پوڈ کاسٹ کے بعد ملاقات ہوتی ہے، اور انشاءاللہ یہ والا سلسلہ بھی ہم ضرور اس کو جاری رکھیں گے. بہت بہت شکریہ.